السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما، والحمد لله على كل حال. محترم معزز بزرگان دین، نوجوانان اسلام، ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں، آج الحمدللہ پانچویں نماز تراویح کے اندر آپ نے پانچویں پارے کی تلاوت سنی ہے. پارے کا نام ہے والمحصنات. 124 آیتیں اس پارے میں موجود ہیں، اور ساری کی ساری آیتیں سورۃ النساء کی ہی ہیں، ایک ہی سورت ہے. ایک سورت کی ہی آیتیں کل آپ نے 23 سنی تھی، آج آپ 124 آیتیں آج کے پارے میں ہیں، پھر یہ آیتیں پھر کل بھی ملیں گی آپ کو انشاءاللہ. سورۃ النساء ایک سورت تین پاروں میں تقسیم ہے، تھوڑی سورت کل کے پارے میں، چوتھے پارے میں، آج کے پارے میں مکمل سورۃ النساء ہے، اور کل کے پارے میں بھی انشاءاللہ تھوڑی سورۃ النساء آپ کو ملے گی. پہلا ہی لفظ پارہ نمبر 5 کا بس ایک چیز یاد دلا دوں آپ بھائیوں کو، اسلام میں نکاح کتنا آسان ہے، کتنی چیزیں رہیں گی تو نکاح ہو جائے گا، کتنی چیزیں رہیں گی تو نکاح ہو جائے گا، اگر یہ کوئی مسلمان پڑھنا چاہتا ہے قرآن میں، اگر کوئی مسلمان اسے دیکھنا چاہتا ہے. اس لیے کہ آج کے دور کی وباؤں میں، بلاؤں میں، پریشانیوں میں، مصیبتوں میں ایک بڑی مصیبت ہے جہیز، اور اس سے بڑی مصیبت ہے شادی میں ریاکاری، دکھاوا اور اسراف، جس کی وجہ سے آپ کو معلوم ہونا چاہیے، جس کی وجہ سے ہمارے اس ملک میں غیرت مند لوگوں نے سروے کیا ہے، 40 سال بہت ساری ہماری بہنوں کی عمر ہو چکی ہے اور ان کی شادیاں نہیں ہوئی ہے، اس کا ایک ہی کارن یا ایک ہی وجہ ہے، اور وہ ہیں یہ مالدار حضرات جنہوں نے شادی کو بلا، مصیبت، ریاکاری اور اپنی منمانی بنا کر کے رکھا ہے، یہی وجہ ہے. غریب بچیاں اٹھتی نہیں ہیں، اگر رنگ ہے تو چل جاتی ہیں، اگر رنگ نہیں ہے، بیچاریوں کے پاس پیسہ بھی نہیں ہے، مال بھی نہیں ہے، تو پھر بہت سارے لوگ، ہمارے ہی نوجوان، ہمارے ہی نوجوان، اللہ حفاظت فرمائے، خلیل اللہ مسجد میں انہوں نے ایک چیز شروع کی، نکاح ہم صحیح کروائیں گے، بایوڈیٹا ہم جمع کریں گے. جی ہاں، 4 لڑکوں کے بایوڈیٹا جاتے ہیں اور 300 لڑکیوں کے جاتے ہیں، سبحان اللہ. لڑکے 4 دیتے ہیں اور لڑکیاں 300 دیتی ہیں. شادی کتنی آسان ہے، تراویح سن لینا آسان ہے، قرآن پڑھ لینا آسان ہے، عمل کی جب باری آتی ہے ہر آدمی یہ کہتا ہے کہ نہیں، میرا ایک بیٹا، میری ایک بیٹی، میری تمنائیں، میری خواہشات، نہیں نہیں میرے بھائی، ہرگز نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، النکاح من، زور سے، ہاں، یہ تیری تمنا کا نام نہیں ہے نکاح، تیری خواہش کا نام نہیں ہے نکاح. اللہ کے نبی فرماتے نکاح میری سنت کا نام ہے، نبی کی سنت کا نام ہے نکاح. اور میں ہر بھائی سے یہ گزارش کرتا ہوں، گرچہ کہ چیخ کر بول رہا ہوں اس لیے کہ درد بھی اتنا ہے، ہر بھائی سے یہ میں گزارش کرتا ہوں، آپ کو، آپ میں سے کسی کو بھی، کتنا بھی بڑا مالدار ہو، وہ کوئی بھی ہو، کائنم من کان، نبی کی سنت کا مذاق اڑانے کا حق نہیں ہے. آپ کبھی بھی نکاح کو اپنی خواہش مت بولیے، نکاح اللہ کے رسول کی سنت ہے. پوری کوشش کیجئے اس بات کی کہ سنت کو سنت کے طریقے سے ادا کریں. اور یاد رکھیے 4 باتیں اگر نکاح میں آ گئیں، قرآن میں اللہ نے فرمایا ہے، جی سبحانہ وتعالی نے، قرآن میں اللہ نے کہا 4 باتیں آ گئیں، 100% نکاح صحیح ہے، 100% نکاح صحیح ہے. اور پارہ نمبر 5 کی پہلی آیت ہے، پہلی آیت، آیت نمبر 1، پارہ نمبر 5، نام پارے کا والمحصنات. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ویلڈ نکاح، صحیح نکاح کیسا ہوتا ہے اللہ نے بیان فرما دیا ہے، سبحان اللہ. میں نے کئی بار کہا مگر یہ حالات ایسے ہیں، میں وہ 4 باتیں بول کر بات آگے لے کر جاتا ہوں. کسی کے بھی نکاح میں یہ 4 باتیں آگئی، قرآن کی باتیں ہیں. عربی میں اللہ کا لفظ پڑھوں گا، اردو میں ترجمہ کروں گا،
چار شرطیں اللہ نے جو بیان کی ہے تمہارے سامنے کہوں گا اور اللہ سے بھیک مانگوں گا، اللہ ان اہل ثروت لوگ، اہل مالدار جو مالدار لوگ ہیں، اللہ انہیں توفیق دے، اللہ فضول خرچی سے انہیں بچائے، اللہ فضول خرچی سے بچائے، دکھاوے سے کروڑوں روپے فضول کرنے سے اللہ ان کی حفاظت فرمائے۔ اور یاد رکھو میرے بھائی، میں سوال کر کے جواب دینا مناسب سمجھتا ہوں، دنیا کا سب سے بڑا نکاح کون سا ہے؟ جزائے خیر دے اللہ آپ کو، اللہ آپ کو جزائے خیر دے، سب سے کم پیسے جس میں خرچ ہوتے ہیں، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے غریبوں کو۔ اللہ کے نبی نے فرما دیا اول النکاح ایسرها مؤونه، سب سے فضیلت والا نکاح وہ ہے جس میں سب سے کم پیسے خرچہ ہوتے ہیں۔ سبحان اللہ، کر کے دکھاؤ میرے بھائیوں، کر کے دکھاؤ ایسے نکاح، دنیا کو تماشا مار کے دکھاؤ، ہم نبی کی سنت پر چل کے دکھائیں گے۔ تمہارے سامنے میں بتاتا ہوں، اللہ کے نبی نے نکاح کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اور جن سے نکاح کیا ہے ان کا نام ہے حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا سفر میں موجود ہیں، ابھی گھر نہیں پہنچے، ولیمہ اللہ کے نبی کر رہے ہیں سفر میں، حالت سفر میں ولیمہ کر رہے ہیں، اللہ کے نبی کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، ایک دسترخوان اللہ کے نبی بچھاتے ہیں اور وہ دسترخوان چمڑے کا دسترخوان ہے۔ ایک صحابی سے کہتے ہیں جس کے پاس جو ہے وہ لا کر اس دسترخوان پر ڈال دو، ایک صحابی سوکھے کھجور لا کر ڈالتے ہیں، ایک صحابی ستو کا آٹا لا کر ڈالتے ہیں، ایک صحابی جو موجود ہے وہ، پھر نبی کھڑے ہو کر کہتے ہیں یہ محمد کا ولیمہ ہے، یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ولیمہ ہے، شان دکھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہزار آدمی آئیں گے، ایک دو ہزار آدمی آئیں گے، وی آئی پی لوگ آئیں گے، نہیں، اللہ کے نبی ولیمہ کر رہے ہیں چمڑے کا دسترخوان سوکھے کھجوروں پر۔ اگر کوئی سنت کو فالو کرنا چاہتا ہے، میں چاہتا ہوں کر کے دکھائیں انشاءاللہ تعالی۔ اور میں لڑکی والوں سے بھی گزارش کرتا ہوں عاجزی کے ساتھ، اس لیے بول رہا ہوں یہ ریکارڈنگ سنتے ہیں لوگ، جی ان سے بھی گزارش کرتا ہوں، لڑکا کھڑا ہو کر کہتا ہے اللہ جزائے خیر دے ہمارے بچوں کو، اچھی اصلاح آ رہی ہے الحمدللہ، میں 100 لوگوں کو کھلا سکتا ہوں، میری کیپاسٹی اتنی ہی ہے، مجھے قرض داری میں نہ ڈالیے، مجھے قرض داری میں نہ ڈالیے۔ ایک سروے کہتا ہے جی بہت کم باپ ایسے ہیں جو بچی کی شادی کرے اور قرض دار نہ بنے، بچی کی شادی کرے اور قرض دار نہ بنے، نوجوان بولتا ہے، مگر سامنے لڑکی والے کہتے ہیں ہمارا خاندان بہت بڑا ہے، جی اس لیے ہم بھی ڈالیں گے تم بھی ڈالو۔ بہرحال بات لمبی ہو جائے گی، ایک چھوٹا اشارہ دے کر یہ چار باتیں تمہارے سامنے بول دوں۔ نکاح میں بلانا ہر ایک کو ضروری نہیں ہے، یہ بھی ذہن میں رکھ لو، ہر کسی کو بلانا ضروری نہیں ہے نکاح کے اندر، رسول کو صحابہ نے نہیں بلایا ہے، اللہ اکبر صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول کو صحابہ نے نہیں بلایا ہے۔ تمہاری محبت جتنی صحابہ کو نبی سے تھی کیا اتنی زیادہ ہو جائے گی؟ کیا کوئی کسی سے اتنی محبت کر سکتا ہے جتنی صحابہ نے نبی سے کی تھی صلی اللہ علیہ وسلم؟ عبد الرحمن بن عوف نکاح کرنے کے بعد ملتے ہیں، ہاتھ میں جو ہے رنگ لگا ہوا ہے، کیا بھائی عبد الرحمن تمہارے ہاتھ میں زعفرانی رنگ ہے؟ کہتے ہیں اے اللہ کے نبی میں نے نکاح کر لیا، میں نے نکاح کر لیا، مدینے میں نبی موجود ہیں، پتہ بھی نہیں نبی کو نکاح ہو رہا ہے صحابی کا۔ اور یاد رکھو، ابھی آپ میرے ساتھ وعدہ کریں گے، اگر کوئی دوست آپ کو نہیں بلایا زندگی میں شکوا نہیں کرنا انشاءاللہ، زور سے جی انشاءاللہ۔ اور آگے جی ہاں، کوئی گھر کو آ کو نہیں بلایا، میں ایک دم ٹینی روڈ میں اتر گیا ابھی، کوئی گھر کو آ کو نہیں بلایا شکوا نہیں کرنا، شکوا نہیں کرنا۔ اور اگر کوئی بچہ آ کر بلایا، بڑا آدمی آ کر نہیں بلایا، شکوا نہیں کرنا۔ اگر کوئی فون میں بلا لیا میرے بچے کا نکاح اچانک طے ہو گیا ہے، شکوا نہیں کرنا، بولو جی انشاءاللہ جی۔ اگر کوئی میسج میں بلا لیا، واٹس ایپ میں بلا لیا، کبھی ہم ریاکاری نہیں کریں گے، دکھاوے میں نہیں آئیں گے، اور اس چیز کو بہت بڑی بنا کر شکایتیں نہیں کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ چار باتیں جو نماز تراویح کے جو پارا نمبر 5 کی ہیں، پہلی شرط ہے اللہ کا کلام ہے ان تبتغوا، نکاح کی پہلی شرط، پڑھیں گے میرے ساتھ یہ لفظ، بولی ان تبتغوا، یہ پہلا لفظ ہے، اس کا معنی یہ ہے دونوں راضی ہو، لڑکی بھی راضی ہو اور لڑکا بھی راضی ہو، سبحان اللہ۔ لڑکا راضی لڑکی راضی نہیں ہے اسلام کے اندر، باقاعدہ گزشتہ سال مجھے آج بھی یاد ہے میں نے وہ حدیث تمہارے سامنے بیان کی تھی، ایک بچی کا نکاح اس کے باپ نے اس کی مرضی کے خلاف کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس بچی نے شکایت کی میرے باپ نے میری مرضی کے خلاف میرا نکاح کیا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بچی کو پرمیشن دیا تو چاہی تو چھوڑ سکتی ہے، اس لیے کہ تیری رضامندی ضروری ہے۔ بچی نے کہا میرے باپ کو میں رسوا کرنا نہیں چاہتی، میرے باپ نے جہاں نکاح کیا ہے میں کر لیتی ہوں، مگر میں یہ بتانا چاہتی ہوں جتنا حق رضامندی کا لڑکے کو ہے اللہ نے لڑکی کو بھی دیا ہے،
دونوں راضی ہونا ضروری ہے. ان تبتغوا عربی زبان کا لفظ ہے. دوسری شرط سبحان اللہ باموالکم, بولے پہلا لفظ ان تبتغوا, دوسرا لفظ باموالکم, قرآن کا لفظ ہے تمہارا مال خرچ کر کے نکاح کرو. مردوں سے ہے خطاب یہ, عورتوں سے نہیں. تم اپنا مال خرچ کرو, مردوں تم اپنا مال خرچ کرو اور شرم کرو, شرم کرو. نکاح کی مجلس میں گاڑی کھڑا کر کے تمہیں دی جاتی ہے, کسی اور کے مال پہ تم راج کرتے ہو اور ہمیشہ شان سے کہتے ہو سلامی میں ملا ہے. کیا بولتے ہیں؟ سلامی میں ملا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون, انا للہ و انا الیہ راجعون. مجھے اچھے سے یاد ہے ہمارے سینئر ایک عالم نے بڑا اچھا کہا تھا, بکرے لینے کے لیے جیسے جاتے ہیں اور پکڑ پکڑ کر کہتے ہیں یہ 5 کا ہے, یہ 10 کا ہے, یہ 15 کا ہے, یہ 20 کا ہے, یہ 25 کا ہے, اس سے گئی گزری حالت آج نوجوانوں کی ہے. یہ انجینئر صاحب ہیں ان کی ویلیو الگ ہے, یہ ڈاکٹر صاحب ہیں ان کی ویلیو الگ ہے, یہ تاجر ہیں ان کی ویلیو الگ ہے, یہ سیاست دان کے بیٹے ہیں ان کی ویلیو الگ ہے. تم میں اور بکروں میں کوئی فرق نہیں ہے میرے بھائی, کوئی فرق نہیں ہے. اللہ حفاظت فرمائے, اللہ حفاظت فرمائے. تم مال خرچ کرو, اپنی طرف سے مہر ادا کرو. دوسری شرط کیا ہے؟ مہر ادا کرو. انشاءاللہ بولو جی, انشاءاللہ ثم انشاءاللہ. تیسری شرط سبحان اللہ محسنین, بولو قرآن کا لفظ ہے, میرا لفظ نہیں, قرآن کا لفظ ہے محسنین. جی ہاں الحمدللہ اردو میں ترجمہ علماء نے کیا ہے دائمی قبضہ. کیا ترجمہ ہے؟ دائمی. تیسری شرط ہے نکاح کی دائمی قبضہ. کوئی بول سکتا میں نے عربی بھی پڑھا اردو میں نے ترجمہ بھی کیا, سمجھ میں آیا لفظ؟ سمجھ میں آیا بھی لفظ؟ دائمی قبضہ تیسری شرط ہے نکاح کی. سبحان اللہ, سمجھ میں آیا بھائی؟ عربی اردو دونوں ہو گئے. چلیے میں ابھی ذرا کھول کے بولتا ہوں, نکاح ہوتے وقت یہ نیت رہے ذہن میں, مرتے دم تک ہمیشہ ہمیشہ اس کو میں نبھاؤں گا انشاءاللہ تعالی. دائمی قبضہ ہمیشہ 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 کے لیے. آج میں غریب ہوں, کل میں مالدار ہو گیا, میری نگاہیں اور اوروں کی طرف نہیں جانا. اس نے غریبی میں مجھے ساتھ دیا ہے, تکلیف میں اس نے مجھے ساتھ دیا ہے, ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس عورت کو میں نبھاؤں گا, یہ ذہن میں ہونے چاہیے انشاءاللہ تعالی. کتنی باتیں ہوئی؟ تین باتیں. چوتھی بات, اللہ قرآن مجید میں اللہ فرماتا ہے غیر مصافحین, غیر مصافحین. سبحان اللہ, اس کا اردو ترجمہ کرتا ہوں, نکاح چھپے چھپے طور پہ نہیں ہو سکتا, بھاگ کر نکاح نہیں ہو سکتا. جی ہاں, بغیر ولی کے نکاح نہیں ہو سکتا. نکاح کے لیے اعلان ضروری ہے اور نکاح میں نیت یہ ہونی چاہیے میں پاک ہونے کے لیے زنا کے لیے نکاح نہیں کر رہا ہوں میں. سبحان اللہ, زنا سے بچنے کے لیے, پاک ہونے کے لیے میں نکاح کر رہا ہوں اور اعلان نکاح میں ضروری ہے. اور نکاح کے اعلان میں ایک چیز شامل کر لیجئے, لڑکی کا باپ ولی بن کر نکاح میں رہنا ضروری ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم لا نکاح الا بولی وشاہد عدل, لا نکاح الا بولی وشاہد عدل. نکاح نہیں ہو سکتا مگر ولی کے ساتھ اور دو گواہوں کے ساتھ. میرے بھائی میں سوچا تھا دو منٹ میں یہ چار باتیں بتا کے آگے بڑھ جاؤں گا, مگر اللہ کی مرضی کچھ اور تھی. میں نے کچھ منٹ اس چار باتوں کے لیے لے لیے. اللہ سے بھیک مانگتا ہوں اللہ امت کے نکاحوں کو آسان بنائے, اللہ جو بچیاں غیر شادی شدہ ہیں اللہ ان کے نکاحوں کا انتظام فرمائے. کسی باپ کو 3-4 بچیاں ہیں, بیچارہ ساری زندگی بھر, مجھے اچھے سے یاد ہے بھائی, بنا کے میں نہیں بولتا, بنا کے نہیں بولتا, اسی پلنا گارڈن میں, جی نام نہیں لینا چاہتا, بس دعا کر دیجئے. ایک بچی کا نکاح نہیں ہو رہا تھا, نہیں ہو رہا ہے, پھر نہیں ہو رہا ہے, پھر نہیں ہو رہا ہے, باپ کو ہارٹ اٹیک آ گیا, باپ مر بھی گیا. اور بولتا ہے کہ رات بھر میاں بیوی بیٹھ کے سوچتے تھے, اتنے لوگ دیکھنے کے لیے آتے ہیں, میری بچی کا نکاح نہیں ہو رہا ہے. 1 سال 2 سال 3 سال 4 سال, سالوں پہ سال گزرتے جا رہے ہیں, باپ کو ایک بوجھ ہوتا ہے. میں کہتا ہوں اللہ امت کو توفیق دے یہ بیٹیاں بوجھ نہ بنے, یہ ہمارے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بنے انشاءاللہ تبارک و تعالی. آگے بڑھ جائیں, کیسے ہمیں تجارت کرنا ہے. آج کی نماز تراویح میں اللہ تبارک و تعالی نے تجارت کیسا کرنا ہے اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں بیان کیا ہے, سننا چاہیں گے تجارت کے بارے میں؟ چلیے میں مضامین بولتا ہوں, آپ جو بولیں گے اس پر ہم بات کریں گے انشاءاللہ. تجارت کے بارے میں, اچھی تجارت بری تجارت کسے کہتے ہیں, آج قرآن میں نماز تراویح میں آیت گزری ہے. بڑے بڑے گناہ کسے بولتے ہیں, کبیرہ گناہ کیا ہیں, آج کی نماز تراویح میں آیت گزری ہے. عورت, اچھی عورت کون ہے,
بری عورت کون ہے، عورت اگر خراب ہو گئی اسے کیسے سدھارنا ہے، سدھر گئی تو کیا کرنا، نہیں سدھری تو کیا کرنا، یہ سارے احکامات 30 پر 4ویں آیت اور 30 پر 5ویں آیت سورہ نساء میں آج بیان کیا ہے اللہ پاک نے۔ اسی طریقے سے سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ شرک۔ دو آیتیں آج، شرک کے سوا ہر گناہ کو اللہ معاف فرماتا ہے، وہ آیتیں آج نماز تراویح کا حصہ ہیں۔ اطاعت اللہ کی ہو، اطاعت اس کے رسول کی ہو اور اطاعت اول الامر کی ہو، یہ آیت آج کی نماز تراویح کا حصہ ہے۔ اسی طریقے سے کوئی کسی کا قتل نہیں کر سکتا، قتل کرتا ہے تو کتنا بڑا گناہ ہے، وہ آیت آج کی نماز تراویح کا حصہ ہے۔ جسٹس، عادل کس کو کہتے ہیں، آج کی نماز تراویح میں اللہ پاک نے بیان فرمایا ہے۔ ابھی آپ بولیں مجھے کس پہ بولنا ہے، کیا سنیں گے آپ جی، یا بند کر دیں گے انشاءاللہ، آج چھٹی ہے جلدی اڑ جاؤ جی، کیا سنیں گے آپ جی؟ اتنے سبھی نہیں بول سکتے، سبھی نہیں بول سکتے، یہ چھوڑ دیجئے، ایک دو ہی ہم بتا سکتے ہیں، میں نے اشارہ دے دیا ہے، اب پڑھ سکتے ہیں انشاءاللہ۔ میں تجارت سے بات ختم کرتا ہوں اور عورتوں کے احکامات پر بات انشاءاللہ ختم کرنے کی میں کوشش کرتا ہوں۔ یہ دو چیزیں ذرا آپ دماغ میں رکھ لیں انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ تجارت، اس سے پہلے ایک حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پڑھ دیتا ہوں۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، میری امت کا فتنہ مال ہے۔ اللہ اکبر، مال ہے میرے بھائی، میری باتوں پہ غور کریں، 10 منٹ ہی میری بات ہوگی اس کے بعد انشاءاللہ۔ میری امت کا فتنہ مال ہے، ایک حدیث میں، ایک حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا مجھے تمہاری فقیری کا ڈر نہیں ہے، میری امت فقیر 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 ہو جائے مجھے ڈر نہیں ہے، میری امت مالدار ہو جائے مجھے ڈر ہے۔ اللہ اکبر، مالدار ہو جائے گی تو برباد ہو جائے گی، مالدار ہو جائے گی تو ختم ہو جائے گی، یہ مالداری اس کی ہلاکت کی جو ہے سبب بنے گی، ہلاکت کا سبب بنے گی۔ میرے بھائی، تجارت میں حلال کیا ہے، حرام کیا ہے، کیسے تجارت کرنا ہے جی، ایک چیز بتا کر بات آگے لے کر جاتا ہوں۔ کسی عالم سے جا کر اگر کوئی سوال کرتا ہے، حضرت میں یہ کاروبار کر رہا ہوں، فلاں چیز کر رہا ہوں، فلاں چیز کر رہا ہوں، فلاں لین دین کر رہا ہوں، عالم صاحب اس کی زبان کو دیکھتے ہیں، پین اور پیپر لے کر لکھتے ہیں اور قرآن و حدیث کی روشنی میں اسے تلاش کرتے ہیں، کہتے ہیں بھائی اس میں یہ چیز غلط دکھ رہی ہے، اگر اسے آپ دور کر لیں گے آپ کی تجارت حلال ہو جائے گی، بس اتنا وہ لے کر پھر اس عالم کا نام پکڑ لے کر وہ اپنی غلط اور من گھڑت اور سود کی تجارتوں کے لیے اگر وہ دلیل بنا لیتا ہے، اس میں عالم کا قصور نہیں ہے، اس میں عالم کا قصور نہیں ہے۔ عالم سے جیسے سوال کیا جاتا ہے عالم جواب ایسے دے گا، جو مسئلے رکھے جاتے ہیں جواب ایسے دے گا۔ اب ذرا سن لیں، تجارت میں حلال کیا ہے اور حرام کیا ہے، انشاءاللہ سنیں گے جی۔ پہلے خوش ہو جائیے، ایک حدیث تمہارے سامنے میں ترتیب کے ساتھ نمبر کے ساتھ کہتا ہوں، پہلے اسے لے لیں، تاجر حضرات جتنے بھی ہیں انشاءاللہ میرے طرف سے تحفہ لے کر جائیں اس حدیث کو انشاءاللہ۔ حدیث نمبر 1780 پر دو، بولے زور سے 1000، یاد رہے گی بھول جائیں گے جی، حدیث سن لیجئے انشاءاللہ۔ عن ابی سعید الخدری رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ابو سعید خدری کہتے ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا التاجر، تجارت کرنے والا، کون ہے بھی تجارت کرنے والا، کسے بولتے تاجر، سوٹ پہن کے ٹائی لگا کے جو ملینز میں ٹرن اوور کرے وہ تاجر ہے، کون ہے تاجر، کیا بیپار کرنے والا جی، رستے میں کھڑے ہو کر جو چھوٹی سی گاڑی میں ماؤس بیچ رہا ہے اس کے لیے بھی یہ حدیث ہے، اس کے لیے بھی حدیث ہے، اپنے سر پہ ٹوکرا رکھ کر گلی گلی میں چیختا ہوا جو پھرتا ہے جی، اس کے لیے بھی یہ حدیث ہے، تاجر وہ بھی ہے سبحان اللہ، تاجر وہ بھی ہے۔ کوئی یہ نہ سمجھے تجارت سے مراد جس کے پاس بڑی بڑی کمپنیاں ہیں، نہیں، تجارت سے مراد چھوٹے سے چھوٹا تاجر بھی اس کے اندر آتا ہے، اس کے لیے اللہ کے نبی نے تحفہ دیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ التاجر الصدوق، سچا تاجر کبھی زندگی میں جھوٹ نہیں بولتا، کبھی زندگی میں جھوٹ نہیں بولتا، آئے تو آئے، نہیں آئے تو نہیں آئے، پلانے والا کھلانے والا اللہ تعالیٰ ہے، الصدوق سچا، الامین امانت دار، کتنی باتیں ہوئی زور سے، اللہ میرے اندر آپ کے اندر اللہ اسے لا لے، زور سے ذرا زور سے، اللہ ہمیں سچا تاجر بنائے، اللہ ہمیں سچا امانت دار تاجر بنائے، اللہ اکبر، ایسا تاجر مان نبیین جنت میں نبیوں کے ساتھ ہوگا، اللہ اکبر۔ میرے بھائی اگر تم اگر ماؤس بھی بیچ رہے ہو، کوئی بیچ رہے تم ناراض نہیں ہونا میرے بھائی، چھوٹا سا کاروبار بھی کر رہے ہو سچائی کے ساتھ کرو، جنت میں تمہارا مقام نبیوں کے ساتھ ہے،
التاجر الصدوق الامین مع النبیین نبیوں کے ساتھ ہوگا, وہ صدیقین صدیقین کے ساتھ ہوگا, وہ شہداء اور شہیدوں کا مرتبہ اللہ اسے دے گا. معمولی نہیں ہے تجارت ہماری, تجارت بہت بڑی چیز ہے, تجارت بہت بڑی چیز ہے سبحان اللہ, اور اس کا ثواب ماشاءاللہ بہت بڑا ہے. ابھی سن لیجئے گا اچھی تجارت کیا ہے بری تجارت کیا ہے. قرآن کی آیت اور نبی کی حدیث, وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ. اے مسلمانوں اے مومنوں, باطل طریقے سے ایک دوسرے کا مال نہ کھاؤ. الا ان تکون تجارتا عن تراض منکم, تجارت کرو ایک دوسرے کی رضامندی سے کھاؤ. ولا تقتلوا انفسکم, اپنی جانوں کو قتل نہ کرو. ان اللہ کان بکم رحیما, بے شک اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ رحم کرنے والا ہے. نماز تراویح کی آیت ہے سبحان اللہ. باطل تجارت کیا ہے اور حلال تجارت کیا ہے سنیں گے جی, سنیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ جی. باطل اور حلال کیا ہے, اس میں میں اس مبارک رات میں اللہ سے دعا مانگتا ہوں. آج کا مسئلہ ہے نیک آدمی, نہیں بول کر نہیں, مگر میجارٹی ہماری غلط ہے, اکثریت ہماری جھوٹی ہے, مائنارٹی ہماری سچی ہے. آج یہ ہمارے مسلمانوں کی حالت یہ ہے. تجارت کرتے ہوئے ڈر لگتا ہے یہ کہاں دھوکہ دے دے گا, کہاں لا کے راستے میں چھوڑ کے بھاگ جائے گا. شروع ساتھ میں کرتے ہیں, بیچ میں کہاں یہ آ کر ہمیں ایسے ساتھ چھوڑ کے چلا جائے گا. سمجھ میں نہیں آتا میرے بھائی, یہ آپ سن لیں. باطل طریقہ کیا ہے, حضرت ابن عباس سے پوچھا گیا. کس سے؟ ابن عباس سے. وہ تجارت جو ہمیں نہیں کرنا ہے وہ کون سی تجارت ہے؟ سبحان اللہ, حضرت ابن عباس نے ایک چھوٹا سا لفظ کہا اور اس میں ساری باتیں سمیٹ لی. عمل کریں گے انشاءاللہ جی, عمل ضرور کرنا میرے بھائی. ہر وہ طریقہ, میں نے اردو نوٹ کیا ہے, ہر وہ طریقہ جو غیر شرعی ہے, ہر وہ طریقہ جو غیر شرعی ہے, شریعت سے ثابت نہیں ہے, اللہ اور اس کے رسول نے اسے حرام قرار دیا ہے, وہ باطل تجارت ہے. سبحان اللہ, سب آ گیا اس کے اندر. ہر وہ طریقہ جو غیر شرعی ہے, اللہ اور اس کے رسول نے اسے حرام قرار دیا ہے, اس کو حضرت ابن عباس کہتے ہیں. اور انہوں نے ایک مثال دی ہے, ابن عباس کی مثال ہے رضی اللہ عنہما. ایک آدمی سے ایک کپڑا خریدتا ہے سبحان اللہ, اور کپڑا بیچتے ہوئے بیچنے والا کہتا ہے کہ بھائی یہ کپڑا تم رکھو, اگر پسند آئے تو رکھ لینا, اگر پسند نہیں آئے تو واپس کر دینا, ہاں مگر جب تم مجھے واپس کرو گے ایک دینار ملا کر دینا. اللہ اکبر, ایک دینار ملا کر دینا. ابن عباس کہتے ہیں یہ بھی حرام ہے اسلام کے اندر, اتنا بھی آپ نہیں کر سکتے. پسند آیا تو ٹھیک ہے, اگر پسند نہیں آیا تب بھی ٹھیک ہے. میرے بھائی ہمارے پاس وقت نہیں ہے, وقت بڑی تیزی سے جا رہا ہے. میں ایک ہی چیز آپ کے سامنے کہوں گا, حدیثوں میں میرے ساتھ میرا وعدہ کریں ان شاء اللہ تعالیٰ جی. حدیثوں کی کتابوں میں کتاب الصلاح ہے, نماز کیسا پڑھنا ہے الحمدللہ, کتاب الصیام ہے, روزہ کیسا رکھنا ہے. اسی طریقے سے کتاب الزکات ہے, زکات کیسا دینا ہے. کتاب الجہاد ہے, احکام جہاد کیا ہیں. کتاب الصدقات ہے. ویسے ہی میرے بھائی حدیثوں کی کتابوں میں ایک باب ہے, اس کا نام ہے کتاب البیوع. بولے زور سے, بولے زور سے, بولے ہاں. اس کا اردو معنی ہے بیپار کیسا کرنا ہے. اللہ اکبر, ایک نہیں دو نہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بے شمار حدیثیں بیان فرمائی ہیں. یہ مختصر سے وقت میں میں اشارہ دے کر بات آگے لے کر جا سکتا ہوں. اگر آپ کو موقع ملے, ملنا ہی چاہیے, آپ کسی عالم کو پکڑیے گا, ذرا مجھے وہ تمام اصول بتا دیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارت میں بتائی ہیں, آپ معلوم کر لیجئے. عورتوں کے بارے میں دو باتیں بول کر بات ہم انشاءاللہ ختم کر لیتے ہیں. مختصراً انشاءاللہ آپ کے سامنے کہوں گا, قرآن مجید میں آج عورتوں کے تعلق سے بڑی اچھی باتیں آئی ہیں, یہی آج کی آخری بات ہوگی. الرجال قوامون علی النساء, ماں بہنوں غور سے سنو, اور اس کا کبھی مذاق نہ اڑاؤ کہ حضرت کل آپ نے مردوں کو کہا تھا آج آپ عورتوں کو کہہ رہے ہیں. یہ اللہ کا کلام ہے, اس کا ہر حکم ہر انسان کے لیے ہے. غور سے سن لیں, مرد ہو کہ عورت ہو, بس اس کے ساتھ آپ اڑ جائیں گے انشاءاللہ. الرجال قوامون علی النساء اللہ کا کلام ہے, مرد عورت کا سربراہ ہے. اللہ کیا بولتا ہے, زور سے ذرا زور سے, مرد عورت کا سربراہ ہے, مرد عورت کا سردار ہے جی. کبھی بھی عورت کتنی بھی بڑی ہو جائے مرد اس کے آگے نہیں بڑھ سکتی, یہ اللہ کا کلام ہے. کچھ عورتوں کو بڑا ناز ہے, کیوں نہیں بڑھ سکتی. ایک عورت بے وقوفانہ دلیل دیتی ہے, اللہ تعالیٰ نے جب مکے کے لیے جی حضرت حاجرہ کا انتخاب کیا, اتنے بڑے کا پتہ نہیں کہاں کی دلیل کہاں لا کے لوگ رکھ دیتے ہیں. اللہ حفاظت فرمائے. اللہ کا کلام, الرجال قوامون علی النساء, مرد عورت کا سربراہ ہے.
عربی میں پڑھتا ہوں، غور سے سننا. الرجل قیم علی المرأة ورئیسها وکبیرها والحاکم علیها ومؤدبها اذا اعوجت. اللہ اکبر، اللہ اکبر. جتنے بھی باپ بیٹھے ہیں جنہوں نے اپنی بچیوں کی شادی کی ہے، یہ عربی ذرا غور سے سن لیجئے گا انشاءاللہ تعالی. جی ہاں، عربی یہ ہے، الرجل قیم علی المرأة. آپ کو یقین ہے اس پر جو میں پڑھنے جا رہا ہوں؟ کلام اللہ کا ہے، تفسیر ابن کثیر کی ہے، یہ اللہ کا کلام ہے. اللہ ہمیں حکم دے رہا ہے، مرد عورت کا سربراہ ہے، اس کا سردار ہے، اس پر بڑا ہے، اس کا حاکم ہے. اور اس ایک لفظ ہے، وہ مؤدبھا اذا اعوجت. بولیں گے میرے ساتھ یہ لفظ؟ جب بھی عورت ٹیڑی ہو جائے گی تو مرد کو اللہ نے حق دیا ہے کہ اس کو ادب سکھائے. اللہ اکبر. وہ مؤدبھا اذا اعوجت، وہ مؤدبھا اذا اعوجت. یہ قرآن کے لفظ کی شرح اور تفسیر ہے. مرد کو اللہ نے یہ اختیار دیا ہے، عورت اگر ٹیڑی ہو جائے، اور میرے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، عورت ٹیڑی ہڈی سے پیدا کی گئی ہے، ایک دم سیدھا کرنے جاؤ گے تو ٹوٹ جائے گی، اور ایسے ہی چھوڑو گے تو ٹیڑی رہے گی. اس کے ساتھ درمیانی سلوک کرنا، نہ ٹیڑھا پن رہنے دینا اور نہ ایک دم سیدھا کرنے کے لیے جانا، بڑا بڑا اچھا قول اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. دوسری بات، قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ فرمایا، عورت سے بڑا مرد ہمیشہ ہے. دلیل نمبر دو ہے، کانت النبوت مختصہ بالرجال. کتنے پیغمبر آئے دنیا میں؟ زور سے بھائی، اس سے کم و بیش ایک بھی پیغمبر عورت نہیں آئی. ایک لاکھ سے زیادہ پیغمبر اللہ نے بھیجے ہیں، ایک بھی پیغمبر عورت نہیں آئی. یہ دلیل ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قرآن میں دلیل ہے. عورت کا ایک مقام ہے، وہ الگ ہے، لیکن ایک مقام میں مرد عورت سے ہمیشہ آگے رہے گا. جی، کانت النبوہ. ایک اور حدیث ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی. میرا وقت ہو گیا ہے، ختم کر لوں میں انشاءاللہ تعالی، ختم کر لوں. لوگ ایسا بولو حضرت، شاید چھوڑے تو مار بھی دیں گے مجھے. جی شکریہ آپ کا، جو جس نے بھی کہا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، صحیح بخاری، حدیث نمبر 7099. یہ لے جاؤ حدیث، یہ انشاءاللہ. تیسری بات، نبی فرماتے لن یفلح قوم ولو امرهم امرأة. وہ قوم کبھی کامیاب نہیں ہوگی جس قوم کی سربراہ، جس قوم کی بڑی عورت ہوگی. اللہ اکبر. صحیح بخاری حدیث کا نمبر؟ جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیکم. 7090 پر دو، صحیح بخاری حدیث نمبر 7090 پر دو. یہ تین باتیں ذہن میں بٹھا لیں. ابھی آگے آ جائیں، نیک عورت کون سی ہے؟ اللہ کے پاس. اللہ اکبر، اللہ اکبر. اللہ نیک عورت کسے بول، اللہ بول رہا ہے. اللہ اکبر. نیک عورت اللہ کے پاس کون سی ہے؟ نیک عورت نبی کے پاس کون سی ہے؟ اسے ہم سن لیتے ہیں. قرآن پڑھتے ہیں، پہلے آج کی نماز تراوی کی آیت پڑھتے ہیں. فالصالحات قانتات حافظات للغیب بما حفظ اللہ. یہ اللہ کا کلام، یہ نیک عورت ہے. فالصالحات، نیک عورت کی پہلی علامت یہ ہے، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وہ شوہر کی فرما بردار ہو. قانتات کا معنی یہی ہے، شوہر کی فرما بردار ہو. اللہ کے پاس وہ نیک عورت ہے، سبحان اللہ. حافظات للغیب، کیا بات ہے، سبحان اللہ. جب شوہر گھر کے باہر رہے، اپنے آپ کی حفاظت کرے، کسی غیر مرد کو گھر میں آنے نہ دے، بچوں کی حفاظت کرے، گھر کی حفاظت کرے، اللہ فرماتا ہے یہ عورت میرے پاس نیک ہے. سبحان اللہ، یہ عورت میرے پاس، یہ قرآن کی آیت ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو فرماتے ہیں، سبحان اللہ. وقت نہیں ہے میرے بھائی، شاید تھوڑا وقت، ایک دو منٹ میں زیادہ لے لوں. اللہ کے نبی کا لفظ ہے، خیر النساء امراتن. ساری دنیا میں سب سے اچھی عورت یہی ہے، ساری دنیا میں عورتوں میں سب سے بیسٹ عورت یہ ہے، اذا نظرت الیہا سرت کا. سبحان اللہ. ماں بہنوں، ایک بھائی کا تحفہ سمجھ لو اسے، میرے سے ناراض مت ہو جاؤ. جی آج کیوں حضرت اتنا کڑک بول رہے ہیں ہمارے بارے میں؟ ناراض نہیں ہونا میری بہنوں، ناراض نہیں ہونا. نبی نے فرمایا، میں جب معراج میں گیا تھا، میں نے زیادہ تر عورتوں کو جہنم میں دیکھا، میں نے زیادہ تر کثیر تعداد میں میں نے جہنم میں عورتوں کو دیکھا. ایک نوجوان لڑکی کھڑی ہو گئی، اس نے پوچھا کیا وجہ ہے اللہ کے نبی؟ کہا تمہارے اندر شوہروں کی نافرمانی ہے. نبی نے فرمایا ہے شوہروں کی نافرمانی، تکر نلاشیرہ، شوہروں کی نافرمانی کرتی ہو. یہ سن لو، نبی فرماتے ہیں اذا نظر طیلیہ سرت کا، جب بھی شوہر دیکھے عورت کو، عورت مسکرائے. نبی فرماتے ہیں یہ دنیا کی سب سے اچھی عورت ہے. وہ اذا امرتہا اطاعت کا، اور جب تو اسے حکم دے تیری اطاعت کرے.
وَإِذَا غِبْتَ عَنْهَا حَفِظَتْكَ فِي نَفْسِهَا سبحان اللہ اور جب تو اس سے دور چلا جائے اپنے نفس کی اور اب تیرے مال کی حفاظت کرے ثُمَّ قَرَأَ رَسُولُ اللَّهِ پھر رسول اللہ نے آج کی نماز کی تراوی کی جو آیت نبی نے پڑھی اللہ کے نبی نے یہ آیت پڑھی الرجال قوامون علی النساء اور آپ نے یہ تفسیر بیان یہ اچھی عورت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک اور حدیث آپ کے سامنے عورتوں کے لیے جنت کے آٹھ دروازے سبحان اللہ جنت کے آٹھ دروازے ہر اس بہن کے لیے کھولے جائیں گے جس میں چار باتیں موجود ہوں اللہ کے نبی فرماتے ہیں اذا صلت المرأة خمسہا پانچ وقت کی نماز پڑھے عورت وصام الشہرہا ایک مہینے کے روزے رکھے عورت وحفظت فرجہا اپنے فرج کی حفاظت کرے عورت اور اپنے شوہر کی اطاعت کرے اللہ اکبر اللہ اکبر اگر چار باتیں عورت میں آ گئیں انشاءاللہ تعالی انشاءاللہ جی بولو جی ہاں ہمارے لیے کیا بھی اسنے ایسا بیٹھ گئے نا سبھی لوگ انشاءاللہ ہماری بچیوں کی ہم ایسی تربیت کریں گے انشاءاللہ تعالی ہماری بہنوں کو یہ نصیحت کریں گے ہم انشاءاللہ تبارک و تعالی شادی سے پہلے یہ نصیحت کر کے ہم بھیجیں گے پانچ وقت کی نماز ہمیشہ پڑھنا پہلی بات وہ صام الشہرہ ایک مہینے کے روزے ہمیشہ رکھنا سبحان اللہ وہ حفظت فرجہ اور اپنی عزت کی ہمیشہ حفاظت کرنا اپنے دامن پر کبھی داغ لگنے نہیں دینا اپنے دامن پہ کبھی داغ لگنے نہیں دینا وہ حفظت فرجہ اور چوتھی بات اللہ اکبر وہ عطا زوجہ اپنے شوہر کی ہر بات ماننا اپنے شوہر کی ہر بات کیا ملے گا جانتے ہیں سبحان اللہ کتنی بڑی حدیث ہے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم قیل لہا اس عورت سے فرشتے روز قیامت کہیں گے ادخلی الجنہ اے میری بہن چلو جنت میں داخل ہو جاؤ کیسے داخل ہو جاؤ من ای ابواب الجنت شئتی آٹھ دروازوں میں جس دروازے سے تم چاہتی ہو اندر چلے جاؤ تمہارا اتنا بڑا مقام ہے اس لیے کہ تم نے دنیا میں چار باتیں کی ہیں سبحان اللہ یہ باتیں تو بہت ہیں وقت ہو چکا ہے اللہ سے میں دعا کر کر بات ختم کرتا ہوں اللہ ہر عورت کو نیک بنائے ہر عورت کو اللہ حضرت فاطمہ کے طریقے پر چلائے رضی اللہ تعالی عنہ اللہ ہر عورت کو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے طریقے پر چلائے اللہ ہر عورت کو ہماری ماں حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کے طریقے پر چلائے اللہ ہماری بچیوں کو اللہ ہماری بہنوں کو نیک سیرت بنائے اللہ تبارک و تعالی ہر مسلمان کی تکلیف کو دور فرمائے اللہ تبارک و تعالی خاص طور پر میرے بھائی کل ہمارے ایک مسجد کے مصلی جو پہلے تھے ان کا سارا کاروبار کل رات میں جل چکا ہے وہ سڑک پر آ چکے ہیں آپ سے دعا کی درخواست ہے دعا کیجیے اللہ تبارک و تعالی ان کی پریشانی کو دور فرمائے اللہ ان کو نعم البدل عطا فرمائے آمین بولو نا جی آمین بولو جی اللہ ان کو نعم البدل عطا فرمائے اللہ ہر پریشان حال کی پریشانی کو دور فرمائے ہر مجبور کی مجبوری کو دور فرمائے ہر بیمار کو اللہ شفائے عاجلہ کامل عطا فرمائے ہر بیمار کو اللہ شفائے عاجلہ کامل عطا فرمائے اللہ ہم میں سے ہر ایک کو ایسا عمل کرنے کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو وہ نبی کے طریقے پر ہو اس میں اخلاص بھی شامل ہو آمین وصلی اللہ علی النبی الکریم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ